बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका मेज़बान, एक बार फिर आपके साथ। बलूचिस्तान में सियासी महाज पे तो इंतहाई खामोशी है, और ये बहुत अच्छी बात है कि यहाँ पे दीगर सूबों की तरह कोई सियासी बहरान नहीं है। अपोजिशन और हुकूमत मिल के चल रहे हैं और बलूचिस्तान के मसाइल हल कर रहे हैं। लेकिन बलूचिस्तान में सैलाब की तबाहकारियाँ जारी है, और चौथा स्पेल भी जो है वो 2 रोज़ कबल जो है वो मानसून का वो बलूचिस्तान में दाखिल हो चुका है, जिसने बड़े पैमाने पे तबाही मचाई है। जिसमें सबसे ज़्यादा मुतासिर जो है वो किला अब्दुल्ला, किला सैफुल्ला की तहसील, मुस्लिम बाग, इसके अलावा आवारान और लसबेला एक बार फिर शदीद मुतासिर हुआ है इन बारिशों के बायस, जिसकी वजह से कोयटा कराची शाहराह जो है का जो राब्ता है वो एक बार फिर मुनक़ता हो गया है, क्योंकि 4 जगह से जो है वो पुल बह गए, जिनकी मुरम्मत का काम जारी है। और बताया जा रहा है कि 3 से 4 रोज़ में जो है ये काम मुकम्मल होगा। मैं जो एक बड़ी बात है कि वज़ीर आज़म कल जो है वो लसबेला का दौरा कर रहे हैं 14 अगस्त के दिन, और वो वहाँ पे सैलाब मुतासरीन से जो है मुलाकात करेंगे। उनको जो इमदाद फराहम की गई है या उनके लिए जो रिलीफ इकदाम किए गए हैं उनका जायज़ा लेंगे। ताहम जैसा कि मैंने बताया कि किला अब्दुल्ला में जो है वो 3 बड़े डैम जो है वो टूट गए, जो कि इंतहाई परेशान कुन बात है। और एक अलमिया है कि इतने बड़े डैम जो है वो किस तरह टूटे, और जो मेरा महकमा आपाशी ने जो माजी में ये डैम बनवाए थे और जो लोग इसके ज़िम्मेदार थे उनके ख़िलाफ़ ज़रूरी जो है कार्रवाई होनी चाहिए, ताकि इसका नोटिस भी लिया जाना चाहिए, बल्कि लिया जा चुका है। और चीफ सेक्रेटरी ने जो है बलूचिस्तान में जो मानसून के पहले स्पेल थे और इस स्पेल के दौरान जितने डैम टूटे थे उस पर इंक्वायरीज कमेटी बना रही थी, और मुख्तलिफ जो कमेटियाँ हैं वो मुख्तलिफ इलाकों में जाके इन डैमों का मुआयना कर रही हैं, और इसके हवाले से एक तफसीली रिपोर्ट जो है वो चीफ सेक्रेटरी को पेश की जाएगी, और जो उसके ज़िम्मेदारान हैं उनका तयन किया जाएगा। जो किला अब्दुल्ला में जो डैम टूटा उससे बड़े पैमाने पर तबाही हुई, उसमें जो सैलाबी रैला था उसमें बताया गया है कि तकरीबन 22 के करीब लोग बह गए थे, जिसमें से जो है 4 की लाशें निकाल ली गई हैं, जबकि 7 को ज़िंदा बचा लिया गया है, जबकि बाकी लोग अभी तक गुज़िश्ता रात से लापता हैं। लेकिन एक बार फिर जो है इसमें PDMA के किरदार को सराहना पड़ेगा। जैसे ही पता चला कि किला अब्दुल्ला में जो है वो डैम टूट गया है और बहुत बड़ा सैलाबी रैले ने जो है ना तबाही मचानी शुरू कर दी है, और खौफ के मारे लोग जो है वो पहाड़ों पे चढ़ गए थे, तो फौरी तौर पे जो है लोगों की एक बड़ी तादाद वो PDMA के दफ्तर पहुंच गई, और वहाँ पे जब उनको अंदर नहीं छोड़ा गया तो वहाँ पे काफ़ी तल्ख कलामी भी हुई। लेकिन इससे पहले ही जो है डायरेक्टर PDMA फैसल पानीज़ई की क़यादत में जो है वो, जिसमें 4 एम्बुलेंस और इसके अलावा इमदादी सामान के 2 ट्रक और दीगर जो हैवी मशीनरी थी वो किला अब्दुल्ला के लिए रवाना हो चुकी थी, और बर वक्त पहुँच के जो है उन्होंने कार्रवाई की, और तकरीबन जो है वो 200 से के करीब, जिसमें 40 बच्चे भी शामिल थे, उनको जो है रेस्क्यू किया गया, उनको महफूज मकामात पे पहुंचाया गया, और जो पहाड़ पर चढ़े हुए लोग थे उनको भी महफूज मकामात पे मुंतकिल किया गया। उनको खैमे दिए गए, फूड आइटम्स दिए गए और दीगर सामान उनको दिया गया। जब सूरत हाल तो ज़्यादा संगीन हुई, जब हमने देखा रात गए तकरीबन 1 बजे के करीब जो है वो कमिश्नर कोयटा सोहेल बलोच और इसके अलावा जो DG PDMA नसीर नासिर वो भी किला अब्दुल्ला पहुँच गए, और उन्होंने तमाम इमदादी कार्रवाइयों की बज़ात ख़ुद निगरानी की, और लम्हा जो है वो रिपोर्ट जो है वो देते रहे। और सबसे अच्छी बात ये थी कि चीफ सेक्रेटरी बलूचिस्तान जो है वो आजकल तुर्की के दौरे पे है। जब उन्हें पता चला तो वो पूरी तरह जो है हम नोट कर रहे थे, क्योंकि हम मौके पे मौजूद थे, हमारी टीम 92 न्यूज़ की वो भी मौके पे पहुंच गए, और उसने इसकी कवरेज इस जो किला अब्दुल्ला का इलाका था इसकी कवरेज की, और वही हमें पता चला कि जो चीफ सेक्रेटरी हर लम्हे की रिपोर्ट जो है वो कमिश्नर कोयटा और DG PDMA से लेते रहे। और जब सूरत हाल सुबह नॉर्मल हुई तो सब ने सुख का सांस लिया, लेकिन इस पानी ने बड़े पैमाने पर तबाही मचाई है, गांव के गांव तबाह कर दिए हैं, कच्चे मकानात जो हैं वो गिर गए हैं, फसलें तबाह हो गई हैं, बागात किला अब्दुल्ला अपने बागात की वजह से काफ़ी मशहूर है, और वो तमाम बागात जिसमें खुसूसन सेब
سیب کے باغات تھے وہ مکمل طور پہ تباہ ہو گئے، لیکن جو سب سے انتہائی افسوسناک بات تھی وہ جو غریب ہیں وہ بے گھر ہوئے ہیں، اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ یہ جو 3 ڈیم ہیں ماشکا میں ٹوٹے، ان ڈیموں کے ٹوٹنے کی وجہ سے جو ہے پانی نے سیلابی ریلے کی شکل اختیار کر لی، اور وہ ہر طرف تباہی مچاتا ہوا مختلف علاقوں میں، جس میں میزی اڈا تھا، پیر علی زئی تھی، گلستان تھا، اور اس کے علاوہ جو قلعہ عبداللہ کا علاقہ، ان قلعہ عبدالرحمن زئی تھی، ان علاقوں میں اس نے بڑے پیمانے پہ تباہی مچائی، اور لوگ ساری رات نہیں سو سکے اور محفوظ مقامات، اونچے مقامات پہ چڑھ گئے۔ تو یہ صورتحال تھی، تاہم وزیر اعلیٰ بلوچستان بھی کل جو ہے وہ ساری رات اس صورتحال کو مانیٹر کرتے رہے، اور چیف سیکرٹری اور جو دیگر اعلیٰ افسران تھے ان سے رابطے میں تھے، اور ان سے لمحہ بلمحہ رپورٹ لے رہے تھے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ کسی صورت میں بھی کوئی کوتاہی برداشت نہیں کریں گے، اور جتنے بھی متاثرین ہیں ان کو ہر قسم کی جو ہے فیسلٹیز جو ہے وہ پہنچائی جائے، جس پر ہم نے دیکھا کہ بڑے پیمانے پہ پی ڈی ایم اے کی جانب سے جو ہے ٹرکوں میں، ان کے ٹرکس یا پرائیویٹ ٹرکس میں جو ہے امدادی سامان وہ قلعہ عبداللہ پہنچ گیا، کہ جو کہ لوگوں کو فراہم کیا گیا، جس کی باعث جو ہے لوگوں نے سکھ کا سانس لیا اور ان اقدامات کو کافی سراہا۔ جبکہ لسبیلا میں جو ہے وہ بڑے پیمانے پہ پھر تباہی ہوئی ہے، سیلابی ریلے نے پھر 4 پل اڑا دیے جو کہ عارضی طور پہ تعمیر کیے گئے تھے، کچھ اس میں پہلے ہی نقصان ہوا تھا، تو ان کو بھی جو ہے وہ پانی لے گیا، جس کی وجہ سے کوئٹہ کراچی کے درمیان جو ہے وہ جو زمینی رابطہ ہے وہ منقطع ہو گیا۔ یہاں پہ میں کمشنر کلات داؤد خلجی کی کوششوں کا جو ہے ذکر اگر نہ کروں تو یہ بہت بڑی ان کے ساتھ زیادتی ہوگی، جس طرح اس پورے سیلاب میں انہوں نے پورے ڈسکلاج کا جو ڈویژن ہے وہ بہت بڑا ہے، اور یہ آواران، لسبیلا، ہب تک جو ہے پھیلا ہوا ہے، کلات، خزدار بھی اس میں آتے ہیں، تو اور یہ پورا علاقہ جو ہے بارشوں سے بری طرح جو ہے متاثر ہوا تھا، لیکن ہم نے دیکھا کہ وہ جو ہے خود جو ہے وہ گھر گھر جا کے متاثرین کے پاس جو ہے انہوں نے معلومات حاصل کی، متاثرین کے لوگوں کو جو ہے جو متاثرین تھے ان کو امداد فراہم کی، اور ایک موقع پہ موجود ایک ہمارے وہاں کے مقامی صحافی نے بتایا کہ جب انہیں بتایا گیا کہ کچھ متاثرین کے لیے جو ہے چیزیں نہیں ہیں، تو انہوں نے فوری طور پہ اپنا ڈی سی کو اپنا ATM کارڈ دیا، اور انہوں نے کہا کہ اس کی اتنی لمٹ ہے، آپ جاؤ میرے اکاؤنٹ سے پیسے نکالو، لیکن ان متاثرین کو جو ہے کمپلسیٹ کرو، بعد میں جب سرکاری پیسے آئیں گے تو ہم اس کو ایڈجسٹ کر لیں گے۔ تو یہ جذبہ ہوتا ہے کام کرنے کا، اگر اس طرح جذبہ ہو تو پھر جو ہے کوئی چیز مشکل نہیں رہتی، اور بالکل اسی طرح یہ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر قدوس بزنجو کا بھی یہی جذبہ ہے۔ وہ ان سے میری بات ہوئی تو ان کا کہنا تھا کہ انہوں نے پورے جو متاثرہ علاقوں میں اپنے افسران کا جال پھیلا رکھا ہے، اور ان پہ مانیٹرنگ ٹیمیں بنا رکھی ہیں جس کی سربراہی چیف سیکرٹری کر رہے ہیں، اور جس کی وجہ سے جو ہے کسی بھی علاقے میں کوئی بڑا مسئلہ پیدا نہیں ہوا، کہیں بھی احتجاج نہیں ہوا۔ چھوٹی موٹی جو ہر آدمی کی ہر ضرورت تو پوری نہیں کی جا سکتی، لیکن جو ان کے بنیادی نقصانات تھے اس کے لیے انہیں خیمے، 1 مہینے کا راشن، کچن آئٹم، سلینڈرز اور دیگر اشیاء جو ہے وہ فراہم کر دی گئی تھی، اور کل جو کمپلسیشن کے لیے ہیں وہ کمیٹیاں بھی اناؤنس ہو گئی ہیں، ان کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے، جس کے بعد جو ہے اب اس کے لیے ایک سروے کیا جائے گا، اور اس کے بعد جو متاثرہ لوگ ہیں ان کو ان کے مکانات یا جو دیگر نقصانات ہوئے ہیں اس کے ازالے کے لیے رقم فراہم کی جائے گی۔ قدرتی آفات ہیں، اس میں بلوچستان کی تاریخ کی سب سے زیادہ بارشیں ہوئی ہیں، اور کبھی بھی اتنی بارشیں نہیں ہوئی، اس نے بڑے پیمانے پہ تباہی مچائی ہے، لیکن ایڈمنسٹریشن کے اچھے انتظامات کی وجہ سے جو ہے جس میں تمام ادارے شامل ہیں، جس میں پاک فوج ہے، FCC ہے، لیویز ہے، PDMA ہے، اور مقامی انتظامیہ کے لوگ مل کر ایک ٹیم کی طرح کام کر رہے ہیں، اور NDA بھی اپنا کردار ادا کر رہا ہے، جبکہ جو عالمی ادارے ہیں ان کی طرف سے اب امداد آنے کا جو ہے وہ سلسلہ شروع ہو گیا، جس کی وجہ سے جو ہے کچھ مشکلات میں کمی ہوئی ہے۔ تاہم اب بھی وسائل کی بہت بڑے پیمانے پہ ضرورت ہے، خصوصاً جب لوگوں کو مکانات تعمیر کرنے کے لیے پیسے دیے جائیں گے، یا ان کے مویشی اگر ہلاک ہوئے ہیں تو اس کے لیے اگر جو کمپنسیشن دیا جائے گا تو اس کے لیے اربوں روپے چاہیے، تو اس حوالے سے سب کی نظریں وفاق پہ ہیں۔ دیکھتے ہیں کل وزیر اعظم لسبیلا آ رہے ہیں تو وہ اس حوالے سے کیا اعلانات کرتے ہیں، اس پر سب کی نظر ہے، اور اس حوالے سے مزید جاننے کے لیے آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں، اور بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبائیں تاکہ جو بر وقت معلومات ہیں سیلاب کے حوالے سے بلوچستان میں وہ آپ کو مل سکیں۔ شکریہ۔